अस्सलाम वालेकुम। दबिस्तान लाहौर और एजाज लैब्स की मुश्तरका काविश एक शाम मुलाकात का इनेकाद किया गया है। मैं जन्नत बुखारी आपको खुशामदीद कहती हैं सबको। और आज दो बहुत ही अहम शख्सियात हमारे दरमियान मौजूद हैं जिनके लिए इस शाम को हमने सजाया और आप सब लोग यहाँ तशरीफ़ लाए। मेरे साथ ज़ेबुन्निसा वासिक हैं, बहुत उम्दा शायरा हैं और एक कंपनी में रिसर्च मैनेजर हैं, जो कि हम इनकी मैं ज़्यादा तारुफ इसलिए भी नहीं कराऊंगी क्योंकि हम चाहते हैं कि ये शाम मुलाकात है और ज़्यादा गुफ्तगू हम अपने मेहमानों की ज़ुबानी सुने। और उस तरफ मेरे साथ शहजाद नैयर साहब मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, बहुत उम्दा शायर, बहुत सपोर्ट करने वाले। और मैं अगर ये कहूँ तो गलत नहीं होगा कि जो दबिस्तान लाहौर है और उससे पहले जो हमारी काविशें थी पाक टी हाउस में ख़वातीन शोरा की तस्वीरें आवेज़ा करने के हवाले से, तो उसमें इनकी काफ़ी रहनुमाई रही है। तो ये जो है हम इनकी ज़ुबानी इनकी ज़िंदगी के बारे में जानने की कोशिश करेंगे और इनके तजर्बात जो हैं वो उम्मीद करती हैं कि हम उससे बहुत कुछ सीख सकें। जिस सब दोस्तों का शुक्रिया जो आज तशरीफ़ लाए इस शाम मुलाकात में। आज बड़ा अहम दिन है मेरी ज़िंदगी का कि मैं बतौर शायर हमेशा से अपनी शनाख्त चाहता हूँ। हर शायर चाहता है कि उसे शायर के तौर पे पहले पहचाना जाए, लेकिन ज़िंदगी के बहुत सारे शोबे आपको इधर उधर लेके फिरते रहते हैं, लेकिन असल शख्स के पीछे रह जाते हैं। तो इजाद हाउस का ये पहला लिटरेरी इवेंट है जिसमें आप सब लोग तशरीफ़ लाएँ। इजाद हाउस बेसिकली इनोवेशन से है, इजाद जिस तरह इनोवेशन का उर्दू तर्जुमा है, और ये 1 साल से ओपन हाउस है टेक इंडस्ट्री के लिए कि कोई भी IT का बंदा यहाँ आ सकता है और मीटअप कर सकता है, पॉडकास्ट कर सकता है, खा पी सकता है और एक दूसरे के साथ कारोबारी तजुर्बात शेयर कर सकते हैं। तो मेरी हमेशा से ख्वाहिश थी कि सारे अहम लोगों में एक दिन लिटरेचर के लिए भी होना चाहिए। तो फिर दबिस्तान लाहौर की दोनों बच्चियाँ आई, इनका बड़ा कमाल है, इन्होंने मशवरा किया तो हमने सोचा कि 2 लोग होंगे इसमें, एक मेल और एक फीमेल। और मैंने नोट ही लिया कि अगर पहला इवेंट है और पहला ही एक शायर आप मेरी मर्ज़ी का बुला लें, तो शहजाद नैयर का मैंने नाम लिया और इनका ज़ेबुन्निसा का उन्होंने। तो ये इवेंट इसलिए भी अहम है कि एक फ़िक्री मुगालता मैं दूर करना चाहता हूँ कि लोग अक्सर गिनते हैं कि साल में कितने लोग हैं। सोशल मीडिया के आने के बाद और ये जो नया इम्पैक्ट है ज़िंदगी का, ये अहम नहीं है कि साल में कितने लोग हैं। आप लाइव जा रहे हैं, आपको 1 लाख बंदा भी सुन सकता है और 2 लाख भी हो सकता है। तो हमने बहुत ज़्यादा लोगों को नहीं बुलाया, वही लोग हैं जो मैं लगा कि अदब को उसकी अहमियत को समझते हैं। तो आज की ये बड़ी इंपॉर्टेंट नशिस्त है, इसकी रिकॉर्डिंग पता नहीं कहाँ तक जाएगी, लेकिन ये भी तारीख बनेगी कि पहले 20 लोग कौन थे जिनकी मौजूदगी में ये नशिस्त हुई और जो सुनने के लिए तशरीफ़ लाए। सोचा कि मैं मेज़बान के तौर पे पहले अपनी गज़ल सुना लूँ, और एक रवायत भी है कि मेज़बान पहले सुना सकता है। तो मैं एक उर्दू गज़ल आपसे चाहूँगा आप शेयर करूँ, उसके बाद इन दोनों शायर मौका देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जी। सही लोग बुलाए हमने, इससे नाला हुआ ना जिन्हें पता है। अच्छा जी, मेरी उर्दू गज़ल है कि पता कीजिए। रह गए इश्को मोहब्बत के फसाने खाली, रह गए इश्को मोहब्बत के फसाने खाली, तेरे जाने से हुए दिल के खजाने खाली। रह गए इश्को मोहब्बत के फसाने खाली, तेरे जाने से हुए दिल के खजाने खाली। तुम चले आओ तो आबाद भी हो सकते हैं, एक मुद्दत से पड़े हैं जो ज़माने खाली। तुम चले आओ तो आबाद भी हो सकते हैं, क्या कहें, एक मुद्दत से पड़े हैं जो ज़माने खाली। और वो जो तहजीब हुआ करती थी बच्चों में कभी, वो जो तहजीब हुआ करती थी बच्चों में कभी, घर तो घर आज हुए उससे घराने खाली। और वो उधर जंग का सामान किए बैठे हैं, हम इधर गाएं मोहब्बत के तराने खाली। और बज़्म यारा से ये एक भेद खुला है आज़म, बज़्म यारा से ये एक भेद खुला है आज़म, कैसे जाते थे भला मेरे निशाने खाली। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा। मैं अब दरख्वास्त करूँगा जी हमारे जो मेहमान हैं आज की मुलाकात के, और जन्नत ने इसमें एक स्लोगन में रखा है कि एक शाम 2 शायर, और शायद ये मुस्तकिल ही हो जाए कि हर शाम 2 ही शायर हों और एक मेल और फीमेल, ताकि हम इस बात को लोगों को भी समझा सकें कि ख़वातीन भी उतनी ज़रूरी हैं मुआशरे की तरक्की के लिए जितने मर्द हैं। तो पहले हम चाहेंगे कि ज़ेबुन्निसा अपना नाम सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया दबिस्तान लाहौर का, इजाद हाउस का, और ये जानकर बहुत खुशी हुई
کہ جہاں پر ہم پہلے صرف بات کرتے تھے ٹیکنالوجی کی جس گھر میں، وہاں پر اب ہم لٹریچر کی بات بھی کر رہے ہیں. اور بہت خوبصورت عنوان دیا ہے انہوں نے، ایک شام دو شاعر. تو اس کو ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک شام ایک شاعر اور ایک شاعر. ذرا شکوہ کیا ہے تو محبت منہ پہ دے ماری. ذرا شکوہ کیا ہے تو محبت منہ پہ دے ماری. لو اب بیکار جائیں گی ہماری کوششیں ساری. مجھے اس زندگی نے آزمایا بھی گرایا بھی. مجھے اس زندگی نے آزمایا بھی گرایا بھی. میرا تم حوصلہ دیکھو نہیں ٹوٹی نہیں ہاری. کیا اچھا ہے. یہ پھر پڑھیں، ہمارے موضوع سے بھی مناسبت رکھتا ہے. مجھے اس زندگی نے آزمایا بھی گرایا بھی. میرا تم حوصلہ دیکھو نہیں ٹوٹی نہیں ہاری. ایک غزل سے مزید کچھ اشعار. ارشاد ویسے میرے سسر کا نام ہے. ارشاد صاحب. گفتگو کو کشید کرتے ہیں. گفتگو کو کشید کرتے ہیں. چار باتیں مزید کرتے ہیں. کیا بات ہے، کیا بات ہے. کیا سادگی میں کتنی بڑی بات. پھر عطا کریں جی. گفتگو کو کشید کرتے ہیں. چار باتیں مزید کرتے ہیں. وہی تو کرنے کے لیے ہم اکٹھے ہوئے ہیں. کمال. ہو رہا ہے امیدوں کے برعکس. ہو رہا ہے امیدوں کے برعکس. سو برے کی امید کرتے ہیں. تاکہ اچھا ہو. کیا بات ہے، کیا اسٹریٹجی ہے. بہت خوب. پھر ہو رہا ہے امیدوں کے برعکس. ہو رہا ہے امیدوں کے برعکس. سو برے کی امید کرتے ہیں. حضرت عشق آپ قادر ہیں. حضرت عشق حضرت عشق آپ قادر ہیں. قادر ہیں. آپ مرشد مرید کرتے ہیں. آپ مرشد مرید کرتے ہیں. بہت خوب. بہت خوب. چھوڑ دینا تو آخری حل ہے. چھوڑ دینا تو آخری حل ہے. پہلے گفت و شنید کرتے ہیں. یہ بہت اچھا. بہت اس معاشرے کی بڑی ضرورت ہے شعر. بہت اچھا. کیا پھر سنائیں جی. آپ کے سارے شعر ایسے دوبارہ سنیں. بہت شکریہ، بہت مہربانی آپ کی. چھوڑ دینا تو آخری حل ہے. چھوڑ دینا تو آخری حل ہے. وہ بھی مسکرا رہے پیچھے بیٹھے. پہلے گفت و شنید کرتے ہیں. ویسے قائل ہیں ہم توازن کے. ویسے قائل ہیں ہم توازن کے. ویسے قائل ہیں ہم توازن کے. بس محبت شدید کا. کیا بات ہے. واہ واہ. بہت خوب. بس محبت شدید کرتے ہیں. کیا کہنا. بہت بہت خوب ہے. واہ واہ واہ. کلمہ گو کو شہید کرتے ہیں. کلمہ گو کو شہید کرتے ہیں. نیچ حرکت یزید کرتے ہیں. واہ واہ واہ. ایک غزل سے مزید چند اشعار. گفتگو ہے تو اگر کوئی کچھ پوچھنا چاہے یا ہمارے ہوسٹ اگر اس کی ڈائریکشن کہیں اور لے کر جانا چاہے تو ہم ضرور اس کو کر سکتے ہیں. بہت اچھا. شاعری تو چلتی رہے گی. شاعری تو چلتی رہے گی. جو کہتے تھے دبستان لاہور ہے اور پھر ہم لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں تو لاہور کے نام اور دبستان لاہور کے نام ایک شعر. جو کہتے تھے پلٹنے والے کوئی اور ہوتے ہیں. جو کہتے تھے پلٹنے والے کوئی اور ہوتے ہیں. پلٹ آئے ہیں وہ اور آج کل لاہور ہوتے ہیں. یہاں تو بہت سارے برتھڈے ہوئے. جو کہتے تھے پلٹنے والے کوئی اور ہوتے ہیں. پلٹ آئے ہیں وہ اور آج کل لاہور ہوتے ہیں. درختوں کی گھنی چھاؤں میں اگنے والے سب ہوتے. بہت اچھے. درختوں کی گھنی چھاؤں میں اگنے والے سب پودے
बहुत कमजोर होते हैं मगर मुंह जोर वाह वाह वाह, बहुत कमजोर होते हैं मगर मुंह मगर जोर। वाह वाह, बहुत अच्छे थे साहब, बहुत अच्छे थे। वाह। हमारा क्या, हमारी छोटी छोटी सी तो खुशियां हैं। क्या क्या बात हमारा क्या, हमारी छोटी छोटी सी तो खुशियां हैं। कड़क चाय बना लेते हैं जब भी बोर। क्या बात है, वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या मौजू है भाई, वाह वाह, बहुत अच्छे सब, बहुत अच्छी। बहुत खूब। खुले हूँ जब सभी दरवाजे तो फिर देखना वासे। वाह। खुले हूँ जब सभी दरवाजे तो फिर देखना वासे। जो ढूंढे चोर दरवाजे वो पक्के चोर हो। वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया, अच्छा, बहुत खूब। जो ढूंढे चोर दरवाजे वो पक्के चोर। क्या बात, क्या वाह, बात। बहुत एक गजल से मजीद कुछ अशार। जी, गुलफाम के नाम है पहला शेर। ये इतना हसीन नाम किसने मुंतखब किया? वाह, इरशाद साहब, इरशाद साहब। शुक्रिया गुलफाम भाई आपकी मौजूदगी का भी। शायराना नाम है। हाँ, शहजादों वाला भी। बख्त वाली वो पत्नी होती है, बख्त वाली वो पत्नी होती है, बख्त वाली वो पत्नी होती है जो कि साजन की सजनी होती है। क्या बात है। यार देखो खुशी से रहने की, यार देखो खुशी से रहने की जिम्मेदारी तो अपनी होती है। वाह ये बात थी। वाह वाह, इट्स योर डिसीजन टू बी हैप्पी। खुशी से रहने की जिम्मेदारी तो अपनी होती जिम्मेदारी तो अपनी होती है। है। वाह चाय सिगरेट ने क्या घटानी है, क्या चाय बात है, सिगरेट क्या में बात क्या है, घटानी है। क्या बात है, उम्र वैसे भी घटनी होती है। वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है, वाह वाह, बड़ा अच्छा वाह, काम दिया जी आपने। क्या बात है। अच्छा, ये ना वैसे अक्सर सुनने को मिलता है कि बड़ा बोल्ड सवाल है, जितना तो मुझे लेकिन एक दो खवातीन ने और एक दो हजरात ने भी पूछ लिया कि चूंकि आप टबैको कंपनी में काम करती हैं तो सिगरेट पीती भी होंगी, शायरा भी है। तो मैंने कहा जरूरी नहीं है, जो डायपर कंपनी में काम करते हैं तो वो डायपर लगा के बैठे रहते हैं। क्या बात है, वाह वाह। सिगरेट से अच्छी नहीं है। ये मैंने बता भी दिया कि शेर लिखा है, ताल्लुक नहीं है जन्नत में तंबाकू नोशी के साथ। अच्छा, एक कथा जी। आप सबकी समातों की नजर, उसने असली समझ के पहना है, उसने असली समझ के पहना है, मत बताएं कि नकली गहना है। वाह वाह वाह, बात बताएं कि नकली गहना है। वाह उसने असली समझ के पहना है, मत बताएं कि मत नकली गहना। बताएं कि नकली गहना है। सुबह से शाम होने वाली है, सुबह से शाम होने वाली है और कितना उदास रहना है। वाह वाह। अच्छा, अभी हम बात कर रहे थे कि ख़वातीन की रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए है, और इसी तरह से शायरी में भी कुछ मौज़ूआत ऐसे होते हैं जिसमें हम लोगों ने तय कर लिया होता है कि ये जो मौज़ूआत हैं इसमें ज़्यादातर मर्द हजरात ही तवाज़ करेंगे, और अगर उसमें ख़वातीन करती हुई नज़र आती हैं तो सवाल भी उठते हैं। तो आपकी इजाज़त से जी, जी। एक ऐसा शेर मैं सुनाना चाहूँगी। हमने इतने से शौक पाले हैं, हमने इतने से शौक पाले हैं, दोस्त पीने पिलाने वाले। दोस्त पीने पीने पिलाने पिलाने वाले। क्या बात, हमने इतना भी बहुत है, खुशबू तो आ जाती है। वो सर, अगर माजरत में एक बात कहने लगी, वो रकीब मुख्तार साहब का एक शेर है कि जहाँ पे पीने पिलाने का इंतजाम ना हो, एहतमाम ना हो, किसी शरीफ को ऐसी जगह पे शाम ना हो। शरीफ को। किसी शरीफ को। उसको किसी ने किया जहाँ पे खाने पिलाने का इंतजाम। थोड़ा आगे आ जाओ। क्या अच्छा सुना। ये शेर फिर आवाज नहीं आ रही। हमने हमने इतने से शौक पाले हैं,
माफियत है ना, हमने इतने से शौक पाले हैं, दोस्त पीने पिलाने वाले हैं। किसने भेजे हैं मुंह से लिख के खत, किसने भेजे हैं मुंह से लिख के खत, सुर्ख लफ्जों के मायने काले हैं। वाह वाह वाह, सुर्ख लफ्जों के मायने काले सुर्ख लफ्जों के मायने काले हैं। जिंदगी उम्र कैद है जिस पर, जिंदगी उम्र कैद है जिस पर सांसों के आरजी से ताले हैं। दिल भी खाली मकान जैसा है, दिल भी खाली मकान जैसा है, धूल मट्टी है और जाने। दिल भी खाली मकान जैसा, बहुत धूल मट्टी है और जाने। दोस्तों से हिसाब करते हैं, दोस्तों से हिसाब करते हैं, कैसी बातें जनाब करते हैं। वाह वाह, दोस्तों से हिसाब करते हैं, कैसी बातें जनाब करते हैं। कौन खुशबू से कर सकेगा वो, कौन खुशबू से कर सकेगा वो, जो मोहब्बत गुलाब करते हैं। उसने भेजे तो फिर खुला मुझ पर, उसने भेजे तो फिर खुला मुझ पर, फूल भी लाजवाब करते हैं। बहुत फिर ये कम ज़र्फ रास्ता रोकेंगे, क्या कहें? फिर ये कम ज़र्फ रास्ता रोकेंगे, क्यों बड़ों से खराब करते हैं। दोस्त महबूब हम सफ़र आशिक, दोस्त महबूब हम सफ़र आशिक, सब नकब नकाब करते हैं। एक छोटी सी नज़्म सुनाऊंगी और फिर इजाज़त चाहूँगी। जी चूँकि ख़वातीन की हमारे पास ज़्यादा तादाद मौजूद है तो आपके नाम। मोहब्बत मोहब्बत की गर्दान करते, गर्दान करते, मोहब्बत मोहब्बत की गर्दान करते, नहीं थे जो थकते, नहीं थे जो थकते। मोहब्बत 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 की गर्दान करते, नहीं थे जो थकते। उन्हें क्या पता है कि सारी मोहब्बत धरी की धरी रह गई है। कहानी में न जिन है और ना ही शहजादा, बस सब अकेली परी रह गई है। वाह वाह वाह, बहुत अच्छे। वाह वाह, कहानी में ना जिन है और ना ही शहजादा, बस सब अकेली परी परी रह रह गई है। वाह, मोहब्बत के रास्ते पे चलने से पहले, किसी अजनबी पर यूं खुलने से पहले, अगर हो सके तो तसल्ली से फिर सोच लेना। वाह, ये सारी मोहब्बत मोहब्बत धरी की धरी रह गई तो कहानी में तुम भी अकेली खड़ी रह गई तो वाह वाह वाह, क्या बात, क्या बात। ये वैसे है तो एक शाम, एक शायरा और एक शायर, लेकिन मैं चाहूँगी कि हम ज़्यादा शहजाद नैयर साहब को सुने और उनकी गुफ्तगू जिस पे उन्हें कमाल हासिल है वो सुनते हैं और उनसे शायरी सुनते हैं। तो मेरी तरफ से इजाज़त। बहुत खूबसूरत, माशाल्लाह। आज के हमारे मेहमान शायद शहजाद नैयर साहब से मैं दरख्वास्त करूँगा कि वो अपना कलाम अता करें, उससे पहले अपने बारे में भी कुछ बताएं, क्योंकि आपके कलाम को बड़ी पजीराई मिली और सब लोगों तक पहुँच चुका है। क्योंकि आपके शायर का हवाला बहुत बड़ा है, आपने बहुत सारे जहते हैं अपनी शख्सियत के, हम चाहेंगे उसके बारे में जानें। जी, मैं अर्ज़ करता हूँ। ख़वातीन और हज़रात, पहले तो मेरा खुशगवार फरीज़ा है कि मैं शुक्रिया अदा करूँ दबिस्तान लाहौर का, जन्नत बुखारी का, आसमा ताहिर का, जो इस तरह के अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स करने का इरादा रखती हैं, और ये इस लड़ी का, इस कड़ी का पहला प्रोग्राम है।
اس کے بعد میری طرف سے اعظم ملک صاحب کا شکریہ ادا کرنا ضروری ہے. میں انہیں بہت سال سے جانتا ہوں. ان کی شخصیت کی مٹھاس مجھ تک بہت عرصہ پہلے پہنچی تھی. ان کا پنجابی کلام بھی، اردو کلام بھی، اور ساتھ ہی ساتھ جو موٹیویشن جو میں نے محسوس کیا وہ یہ کہ یہ ایک پازیٹیو شخصیت ہے. اپنے ساتھ بیٹھنے والوں میں ایک پازیٹیو انرجی جو ہے وہ دوڑا دیتے ہیں. آج کل ایک ٹرمنالوجی آ رہی ہے سوشل سائنس میں، وہ ہے کہ ایموشنل ویمپائرس. ایموشنل ویمپائرس وہ ہیں جو اپنے پاس بیٹھنے والوں میں مایوسی کے انجیکشن لگا دیتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی وہ پازیٹیو انرجی کو نا سک کر لیتے ہیں کہ یہ کچھ کرنے کی جوگا نہ رہے. لیکن اعظم ملک جیسے لوگ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو ان کو موٹیویٹ کر کے ایک مثبت توانائی ان کو فراہم کر کے کچھ کرنے اور آگے بڑھنے کا ایک راستہ مہیا کرتے ہیں. یہ میری دیکھی ہوئی بات ہے، میرے آنکھوں کے سامنے کی بات ہے. میں نے نظم لکھی تھی آنر کلنگ کے موضوع پر، جی وہ میری کتاب میں شامل ہے. اس کا عنوان ہے او لکھی بابل مورے. میرے بابل کی آنکھیں بدل کیوں گئیں، میرے بابل کی آنکھیں بدل کیوں گئیں، میرے بھائی کو کیا ہو گیا ہے، وہ اپنی ہتھیلی پہ میرے لہو کا نشان چاہتا ہے. یہ دو پل میں کیسے ہوا ہے، میری زندگی ان کی ناموس کی موت سمجھی گئی. ماں کہاں ہے بتا، میں تو اپنے ہی آنگن میں ٹھہری رہی. ماں کہاں ہے بتا، میں تو اپنے ہی آنگن میں ٹھہری رہی. میری بچپن کی ساتھی ہوا میرے کانوں میں سرگوشیاں کر کے مجھ کو کہانی سناتی رہی. میں سنی انسنی کر گئی. خوشبو میری سہیلی مجھے رات دن ان فصیلوں کے باہر بلاتی رہی، میں گئی ہی نہیں. روشنی میری دہلیز پر بیٹھ کر نئی دنیا کا رستہ دکھاتی رہی، میں نے دیکھا نہیں. خوشبو روشنی میری دہلیز پر بیٹھ کر مجھ کو باہر کا رستہ دکھاتی رہی، میں نے دیکھا نہیں. اس دفعہ فصل گل کا نیا رنگ تھا. میرے دل کے چمن میں وہ کلیاں کھلیں جن کی خوشبو میرے جسم میں بہہ گئی. جانے کیا ہو گیا، آج خوشبو نے جوں ہی پکارا مجھے. میں نے دیوار کے پار ڈالی نظر، روشنی مجھ کو رستہ دکھاتی گئی، روشنی مجھ کو رستہ دکھاتی گئی. ہاتھ تھامے ہوا کا میں چلتی گئی. آج پہلی دفعہ سب سے ملنے گئی، آج پہلی دفعہ سب سے ملنے گئی، اس سے ملنے گئی. کوئی سنتا نہیں، میرے اپنوں کے کانوں میں غیروں کے تانوں کا ڈر جم گیا. اتنی مہلت مجھے دو، اتنی مہلت مجھے دو کہ میں پوچھ لوں. روشنی اور خوشبو، ہوا اور میں، سب شریک خطا، صرف مجھ کو سزا. روشنی اور خوشبو، روشنی اور خوشبو، ہوا اور میں، سب شریک خطا، صرف مجھ کو سزا. کوئی سنتا نہیں، اسلحہ اجنبی، ہاتھ اپنوں کے ہیں. اسلحہ اجنبی، ہاتھ اپنوں کے ہیں. ماں کہاں ہے میرے پاس آ، دیکھ لے مرتی آنکھوں میں بابل کی تصویر ہے. ماں کہاں ہے، ماں کہاں ہے میرے پاس آ، دیکھ لے مرتی آنکھوں میں بابل کی تصویر. میری بھی جو فرمائش جی. تھی، کیونکہ بہت سارے لوگ تو جانتے ہوں گے کہ شہزاد نیئر صاحب مزاحمتی لکھتے ہیں کلام. تو میں چاہوں گی کہ آپ وہ بھی پیش کریں اور اس کے بارے میں بھی بتائیں کہ وہ کس طرح سے آگاہی کا کیا سفر تھا اور کس طرح سے وہ لکھنا شروع ہوئے آپ. جی ٹھیک ہے، بالکل. میں اس پر ان نظموں سے پہلے میں 2-4 جملوں میں بتا دوں. ضرور. یہ ایک نظم ہے ہوا سے، مطلب ایک خطاب ہے خاتون سے. ذرا سنو
तुम अपने चौगिर्द कैसी दीवार चुन रही हो, जरा सुनो तो, तुम अपने चौगिर्द कैसी दीवार चुन रही हो, हजार सदियों के हब्स में सांस गिन रही हो, तुम्हारे कानों में क्यों तुम्हारी ही उंगलियां हैं, तुम अपनी आंखों पे अपने हाथों से एक पर्दा गिरा रही हो, ये खुद को किससे छुपा रही हो। तुम्ही से कायम है सारे इस बात जिंदगी के, तुम अपना इनकार कर रही हो और अपने खुद से मुकर रही हो, और अपने खुद से मुकर और अपने खुद से मुकर रही हो। अकेलेपन में बड़ी घुटन है, ना अपने होंठों पे कुफ्र डालो। किसी ने तुमसे गलत कहा है कि घर का दरवाजा ही तुम्हारी समझ की हद है। किसी ने तुमसे गलत कहा है कि घर का दरवाजा ही तुम्हारी समझ की हद है। ये दर तो मुद्दत से जंग आलूद मेख से बंद हो चुका है, समाज ने इस पर एक जंजीर डाल दी है। रिवाज मजहब अना की कड़ियां जुड़ी हुई हैं, उठो ये जंजीर तोड़ डालो कि दर की जंजीर अब तुम्हारे कदम की जंजीर बन चुकी है। रिवाज मजहब अना के संगी हिसार ढा दो, नहीं जो खुलता तो दर गिरा दो। एक अपने मन में दरीचा खोलो, एक अपने मन में दरीचा खोलो, खुदा की दुनिया बड़ी हंसी है, वो तितलियों की कतार देखो। एक अपने मन में दरीचा खोलो, खुदा की दुनिया बड़ी हंसी है, वो तितलियों की कतार देखो, गुलों पे रंगे बहार देखो। फिर अपने दिल की किताब खोलो, हवा से रिश्तों का बाब खोलो, और अपनी किस्मत के रुख से काला निकाब खोलो। क्या कहते अपनी हैं, किस्मत के रुख। बीती यादों नई मोहब्बत के वादों का, बीती यादों नई मोहब्बत के वादों का, घनी घुनेरी जुल्फों का, दो नन्हे से कांधों पर तुम इतना बोझ उठाती हो, सिन्फे नाजुक कहलाती हो। वाह वाह वाह, दो नाजुक से कांधों पर तुम इतना बोझ उठाती हो, सिन्फे नाजुक कहलाती हो। वाह। और जो समाज में दो अलग अलग तरह के सेट ऑफ एथिक्स और मॉरल्स चलते हैं, उसके हवाले से एक नज़्म है। ये समझ लें कि एक मेल साइड जो है फीमेल साइड से कह रही है। इसका उन्वान है टेढ़ी तराजू। टेढ़ी तराजू। फिसलना नहीं था, फिसलना नहीं था, मगर उसके फिसलाओं में ऐसी फिसलन थी कोई रुके भी तो कैसे। वो हंसती तो आलम को मसरूर करती, वाह वाह, वो चलती तो वादों के मीनार ठोकर से मिसमार करती, वो रुकती तो दुनिया को ठहरा के रुकती। वाह। निगाहों के गिरदाब ऐसे मुसाफिर को अपनी तरफ दूर से खींच लेते। फिसलना नहीं था, मगर मेरे होंठों से बातें फिसलने लगी। फिसलना नहीं था, मगर मेरे होंठों से बातें फिसलने लगी। झूठी सच्ची वो बातें जो फिसलाती हैं। क्या कहा? तुम मेरे घर में रहती हो, मेरी हो मेरी, तुम्हें हक नहीं है किसी और जानिब को फिसलो। तुम्हारे लिए सिर्फ मैं हूं, ये हरगिज न भूलो कि तुम हो और मैं तो सदियों से मैं हूं। सामने आई। तो मैं मज़ाहमत के हवाले से जो आप बात करेंगे, एक ही नज़म सुनाऊंगा और फिर जवाब करूंगा। इस नज़म का उन्वान साम्राज्य है। किसके अल्फाज रऊनत के फलक से उतरे, किसके अल्फाज रऊनत के फलक से उतरे, जैसे तकदीर गजीदों पे नविश्ते उतरे। किसने आंखों में पिरोई, किसके अल्फाज रऊनत के फलक से उतरे, जैसे तकदीर गजीदों पे नविश्ते उतरे। किसने आंखों में पिरोई है पराई दर्जें, मेरे आंगन में निगाहों से फिरा करता है।
چھپ کے افلاک میں دنیا کو تکا کرتا ہے، فیصلے بھیجتا رہتا ہے زمانے کے لیے اور ہتھیار نکلتے ہیں منانے کے لیے۔ میری تہذیب کا ہر نقش بدل دیتا ہے اپنے نقشے کی لکیروں سے ملانے کے لیے۔ واہ واہ، پھر ادا کریے۔ میری تہذیب کا ہر نقش بدل دیتا ہے اپنے نقشے کی لکیروں سے ملانے کے لیے، کیا حسب حال ہے۔ اور گھر کو مانگے کی ضیاؤں سے سجانے والوں، عارضی دید کا احسان اٹھانے والوں، اس کے سورج سے جو آنکھوں کو بچا کر دیکھو روشنی خون کی تصویر نظر آئے گی۔ تم نے چڑھتے ہوئے سورج سے کیا عہد وفا، اس نے جلتے ہوئے ملبے سے لیا عہد وفا، پھر بھی مجروح اناؤں پہ گرے ملبے سے دھول اٹھتی ہے تو انکار رقم ہوتا ہے، دھول اٹھتی ہے تو انکار رقم ہوتا ہے، کس کا سر ہے کہ جو اقرار میں خم ہوتا ہے۔ اور چشم نالاں سے امڑتے ہوئے باغی لفظوں، چشم نالاں سے امڑتے ہوئے باغی لفظوں، کہہ بھی ڈالو میں مظالم کا طرفدار نہیں، واہ واہ، کہہ بھی ڈالو میں مظالم کا طرفدار نہیں، چاک دامن پہ نئے حکم کا دھبا نہ لگا، ہم سے اس حکم کی تعمیل نہیں ہوتی ہے۔ چاک دامن پہ نئے حکم کا دھبا نہ لگا، ہم سے اس حکم کی تعمیل نہیں ہوتی ہے۔ آدھے منظر کو خاموشی سے بھگتنے والوں، کوئی تصویر ادھوری جو رہی ہو اس کی دیکھتے رہنے سے تکمیل نہیں ہوتی۔ واہ واہ واہ، بہت اچھا۔ آدھے منظر کو خاموشی سے بھگتنے والوں، کوئی تصویر ادھوری جو رہی ہو اس کی دیکھتے رہنے سے تکمیل نہیں ہوتی ہے۔ واہ واہ، حرف بے باک کو امکان میں رکھنے والوں، میری آواز کو انکار سرا میں رکھنا۔ واہ، حرف بے باک کو امکان میں رکھنے والوں، میری آواز کو انکار سرا میں رکھنا، زندگی جبر کی زنبیل نہیں ہوتی ہے۔ واہ واہ واہ، زندگی جب زندگی جبر کی زنبیل نہیں ہوتی ہے۔ میرے خیال میں مزاحمت اور انکار وہ انسانی شعور کا تقاضا ہے، انسان دوستی کا تقاضا ہے، اور ہر وہ مقام جہاں پر جبر نے اپنے ضابطے لاگو کرنا چاہے وہاں پر حرف حق بلند کرنے والے اور حرف انکار بلند کرنے والے ہی تاریخ میں زندہ رہیں گے۔ آپ کے اپنے ملک کی تاریخ آپ کے ساتھ۔ تو اب میں جو آپ نے کہا، اچھا ایک دفعہ ایک سوال ہوا تھا، میں چاہتا ہوں کہ اس کا جواب یہاں دوں کہ آپ نے فیمنزم کے حوالے سے نظمیں سنی، کوئی مشکل نہیں ہے ایک فنکار کے لیے کہ وہ اگر وہ مرد ہے تو وہ عورت کی طرح سوچ نہ سکے، کوئی مشکل نہیں، کیونکہ فنکار ہوتا ہے، وہ اگر مزدور کے حق میں لکھ رہا ہے تو اسے ایک مزدور بن کے سوچنا پڑے گا، اگر وہ کچلے ہوئے طبقات کے حق میں لکھ رہا ہے تو اسے ان کی سطح پہ جا کے ان کی طرف سے سوچ کے لکھنا پڑے گا، اگر وہ معاشرے کی اقلیتیں ہیں اور اقلیتوں پر جس طرح کے مظالم ہوتے ہیں، وہ کسی نے کہا ہے کہ کوئی معاشرہ کتنا مہذب ہے اس کا اندازہ اس بات سے ہوتا ہے کہ وہ اپنی اقلیتوں سے کس طرح کا سلوک کرتا ہے، اپنی مائنورٹیز کو کس طرح کا۔ تو یہ کیونکہ نظم میں نے ایک خاتون کی طرف سے لکھی ہے، تو اس طرح ایک خاتون بن کے سوچنا پڑا، اور وہ اپنے والد سے ایک فرمائش کر رہی ہے، کچھ مانگ رہی ہے۔ سر اس پہلے تو اس پہ تالیاں بنتی ہیں کہ آپ نے لکھا بھی جی۔ اور پھر ماشاءاللہ سے اتنے سارے لوگوں کے درمیان اس کو جس طرح سے آپ نے ڈسکرائب کیا ہے، نو ڈاؤٹ کہ شاعر جو ہے وہ حساس ہوتا ہے، اور حساس ہونے کی وجہ سے وہ باقی بہت سارے واقعات کو بہت اچھے طریقے سے بلکہ بہت سارے لوگوں سے زیادہ محسوس کر رہا ہوتا ہے، جی، جی۔ لیکن اس طرح کے ٹاپک پہ لکھنا اور پھر اس کو سنانا، اس کے لیے مجھے لگتا ہے کہ الگ سے داد ہے آپ کو۔ بابل رے توری بنتی کروں ہوں کان لگا کر سن، بابل رے توری بنتی کروں ہوں کان لگا کر سن، کیا بات ہے، کیا بات، دل کی بات بہت مدھم ہے دھیان لگا کر سن، سبحان اللہ،
آنکھیں جس کی چاہ کریں بس وہ مجھے چھونے پائے. وہ اور ہے. آنکھیں جس کی چاہ کریں بس وہ مجھے چھونے پائے. میں جس ہاتھ کو جانوں نہ ہی کبھی نہ مجھ تک آئے. موہ پریت کا بھوجن مورا اور کوئی نہ کھائے. تھالی اس کے آگے رکھوں جو میرے من بھائے. بابل تجھ سے پھول نہ مانگوں پھول کی باس اڑ جائے. پیارے پی کا پیار دلا دے کبھی نہ جو کم لائے. اور آخری شعر ہے کہ بابل تجھ سے دھیج نہ مانگوں مانگوں ایک نیائے. بابل تجھ سے دھیج نہ مانگوں مانگوں ایک نیائے. من بھاون مرا گھونگٹ کھولے من بھاون لے جائے. من بھاون میرا گھونگٹ کھولے من بھاون. اور وہ جو آپ غزل کہہ رہے ہیں میں سناتا ہوں. گمایا ہوا شخص والی ہے. وہ پہلا شعر تو مزاحمت کے حوالے سے ہے. دم بدم گردش دوراں کا گھمایا ہوا شخص. دم بدم گردش دوراں کا گھمایا ہوا شخص ایک دن حشر اٹھاتا ہے گرایا ہوا شخص. بہت اچھے. میں تو خود پر بھی کفایت سے اسے خرچ کروں. میں تو خود پر بھی کفایت سے اسے خرچ کروں. وہ ہے مہنگائی میں مشکل سے کمایا ہوا شخص. یاد آتا ہے تو آتا ہی چلا جاتا ہے. یاد آتا ہے تو آتا ہی چلا جاتا ہے. کار بیکار زمانہ میں بھلایا ہوا شخص. شعر سنیے کہ جب ضرورت تھی اسی وقت مجھے کیوں نہ ملا. جب ضرورت تھی اسی وقت مجھے کیوں نہ ملا. بس اسی ضد میں گنوا بیٹھا ہوں پایا ہوا شخص. جب ضرورت تھی اسی وقت مجھے کیوں نہ ملا. بس اسی ضد میں گنوا بیٹھا ہوں پایا ہوا شخص. اور اپنی شوریدہ مزاجی کا کروں کیا نیر. اپنی شوریدہ مزاجی کا کروں کیا نیر. روٹھ کر جا بھی چکا مان کے آیا ہوا شخص. مان کے آیا ہوا شخص. اپنی شوریدہ مزاجی کا کروں کیا نیر. روٹھ کر جا بھی چکا مان کے آیا ہوا شخص. دم بدم گردش دوراں کا گھمایا ہوا شخص ایک دن حشر اٹھاتا ہے گرایا. بڑی بڑی بھی بنا. جی سر ایک اور ہو جائے بےتاب نظر کچھ بات تو کرتے ہیں لوگ. اچھا ٹھیک ہے وہی تمہاری والی میں تبلے سے یاد رکھتا ہوں. وہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ موسیقی کا بھی کتنا. ہاں موسیقی کے ساتھ سر یہ جو بھی آپ نے پہلے سنایا یہ گیت وہ بھی ہے. یہ گیت ہے. دیکھیے کہ نہیں دیکھیے کہ یہ موسیقی اور مصوری اور مجسمہ سازی شاعری یہ بڑے قریب کے سارے فنون ہیں. اور مجھے بالکل اس بات کا کوئی اندازہ نہیں کہ ایک خاصے مذہبی گھرانے میں میری پرورش ہوئی اور ایک گاؤں دیہات کا ماحول تھا. لیکن موسیقی نے اور مصوری نے رنگوں نے جیسے میں نے خوشبو اور تتلیوں کا ذکر کیا بہت چھوٹی عمر سے مجھے اپنی جکڑ بندی میں لے لیا. ریڈیو کا زمانہ تھا اور آل انڈیا ریڈیو کی اردو سروس پہ پروگرام لگتے تھے فلمی گیتوں کے اور اس کے علاوہ ٹھمریاں کلاسیکل موسیقی. بالکل میں اگر ایکسپلین کرنا چاہوں تو نہیں کر سکتا کہ ایسی کیا بات تھی کہ میں اتنا اٹریکٹڈ محسوس کرتا تھا. چھپ چھپ کے سننا پڑتی تھی موسیقی. اور بعد میں جا کر پھر اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ اب جہاں میرا گھر ہے وہاں سے ریڈیو امرتسر آتا ہے, ریڈیو جلندھر بھی آتا ہے, اور میں ابھی بھی مثال کے طور پر اگر میں آج کی بات کروں تو آج بھی میں ریڈیو پاکستان ریڈیو آل انڈیا ریڈیو کی اردو سروس اور اس کے جو فرمائشی پروگرام ہے وہ سنتا ہوں. تو موسیقی جو ہے وہ یا فن ہے, اس کی کوئی سرحد نہیں ہوتی, وہ سب انسانوں کا مشترک سرمایہ ہوتا ہے. جس نظم کا ذکر کر رہے ہیں وہ کیونکہ طبلے کے اوپر میں نے لکھی
اور موسیقی سے تھوڑا سا درک ہے. آپ خود ماشاءاللہ موسیقی بہت اچھے پارک ہیں, سمجھ رکھتے ہیں. ایک بوند برس, ایک بوند برس, ایک اشک چھلک, خاموش نظر, کوئی بات تو کر, دل دکھتا ہے. ایک بوند برس, ایک اشک چھلک, خاموش نظر, کوئی بات تو کر, دل دکھتا ہے. تو میرے دل پر ہاتھ تو رکھ, میں تیرے ہاتھ پہ دل رکھ دوں. تو میرے دل پر ہاتھ تو رکھ, میں تیرے ہاتھ پہ دل رکھ دوں. دل درد بھرا جو اس کو چھوئے, یہ اس سے ملے, ایک لفظ محبت بول ذرا, میں سارے لفظ تجھے دے دوں. ایک لفظ محبت بول ذرا, میں سارے لفظ تجھے دے دوں. دل درد سراب کو آب سے بھر, دل درد سراب کو آب سے بھر, تو میرے خواب پہ آنکھ تو دھر, میں تیری آنکھ میں خواب بھروں. خاموش محبت بات تو کر, دل دکھتا ہے. خاموش محبت بات تو کر, دل دکھتا ہے, دل دکھتا ہے. کیونکہ یہاں پہ میڈیا سے ریلیٹڈ لوگ بیٹھے ہیں تو میں ایک نظم ہدایت کار سنانا چاہوں گا, اور خاص طور پہ آپ سب کی نظم جو آپ بھی میڈیا ہی سے وابستہ ہیں. یہ ہمارے ملک کی بھی تاریخ ہے, اس دنیا کی بھی تاریخ ہے, اور وہ جو سچ مچ کا ہدایت کار ہے اس کی. نہیں یہ زاویہ اچھا نہیں, نہیں یہ زاویہ اچھا نہیں, آؤ ادھر سے روشنی ڈالو, وہی منظر اجاگر ہو جو میں نے سوچ رکھا ہے. اٹھاؤ کیمرہ, آگے بڑھو, دیکھو, فقط اتنا دکھاؤ جس قدر میں چاہتا ہوں. فقط اتنا دکھاؤ جس قدر میں چاہتا ہوں. کیا ارے لکھا ہوا ایسے نہیں پڑھتے, اداکاری تو ایسی ہو کوئی بھی دیکھنے والا نہ یہ سمجھے کہ جو کرتے ہو وہ پہلے سے لکھا جا چکا ہے. اداکاری تو ایسی ہو کوئی بھی دیکھنے والا نہ یہ سمجھے کہ جو کرتے ہو وہ پہلے سے لکھا جا چکا ہے. دیکھ لو جینے کی نوٹنکی تو مرنے سے بھی مشکل ہے. دیکھ لو جینے کی نوٹنکی تو مرنے سے بھی مشکل ہے. ذرا مر کر دکھاؤ, کٹ یہ مرنا ہے, ارے اس میں ذرا سی جان تو ڈالو. یہ مرنا ہے, ارے اس میں ذرا سی جان تو ڈالو. گزشتہ بھول جاؤ سب, وہی دیکھو جو میں آگے دکھاتا ہوں. میری ہر سین پر نظریں ہیں, کب کتنا چھپانا ہے, کہاں کتنا دکھانا ہے, کہانی کو کدھر سے موڑ دینا ہے. پرانی داستان اندر یہ منظر کس جگہ پر جوڑ دینا ہے. NLE نان لینئر ایڈیٹنگ. پرانی داستان اندر یہ منظر کس جگہ پر جوڑ دینا ہے. یہ سب کچھ جانتا ہوں میں, تمہارا کیا, ذرا سے بیچ کے کردار ہو تم سب. تمہارا کیا, ذرا سے بیچ کے کردار ہو تم سب. تو بس اتنی غرض رکھو, کہاں آغاز تھا, انجام کب ہوگا, تمہیں پوری کہانی سے کوئی مطلب, تمہیں تو جلد ہی میں مار ڈالوں گا. کہاں آغاز تھا, انجام کب ہوگا, تمہیں پوری کہانی سے کوئی مطلب, تمہیں تو جلد ہی میں مار ڈالوں گا. کہانی کار بھی میں ہوں, ہدایت کار بھی میں ہوں. بہت شکریہ. آخر میں کیونکہ رومانوی چیز کوئی نہیں ہوئی تو میں ایک چھوٹی سی غزل جو تھوڑا سا رومانٹک ٹچ کی ہے وہ سنا کے پھر اس پر اختتام کریں گے. تھوڑا زیادہ ہو گیا ہے لیکن چلو. وہ تن کا تماشائی رہا, من نہیں دیکھا. وہ تن کا تماشائی رہا, من نہیں دیکھا. دہلیز تک آیا بھی تو آنگن نہیں دیکھا. دہلیز تک آیا بھی تو آنگن نہیں دیکھا. چہرے پہ کھلی دھوپ میں اس درجہ مگن تھا. چہرے پہ کھلی دھوپ میں اس درجہ مگن تھا. آنکھوں سے برستا ہوا ساون نہیں دیکھا. اور اس سمت سمیٹوں تو بکھرتا ہے ادھر سے. اس سمت سمیٹوں تو بکھرتا ہے ادھر سے. دکھ دیتے ہوئے یار نے دامن نہیں دیکھا. اور دروازے پہ آ کر جو کسی نے بھی صدا دی,
दरवाजे पे आकर जो किसी ने भी सदा दी, दिल खोल दिया दोस्त के दुश्मन नहीं देखा। वाह वाह वाह। दरवाजे पे आकर जो किसी ने भी सदा दी, दिल खोल दिया दोस्त के दुश्मन नहीं देखा। क्यों मेरी तमन्ना की तरफ देख रहे हो, क्या तुमने कभी आग पे खिरमन नहीं देखा। वाह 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 वाह। और मकता है कि उसने भी तबस्सुम का हुनर देख के नैयर, उसने भी तबस्सुम का हुनर देख के नैयर, आलाम छुपाने का मेरा फन नहीं देखा। वाह वाह। इस संग समेटूं तो बिखरता है उधर से, दुख देते हुए यार ने दामन नहीं देखा। आखिर में मैं बारे दिगर शुक्रगुजार हूँ दबिस्तान लाहौर, उसकी जन्नत बुखारी, आसमा ताहिर और ईजाद लैब्स के आज़म मलिक और उनके फर्जंद अर्जिश और उनके बल्कि सब अहल खाना, उनकी अहलिया भी यहाँ मौजूद हैं,